बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रहमान ख़ान और आपको एयर ख़ान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जंगबंदी माहिदे को खुफिया क्यों रखा जा रहा है? पाकिस्तानी अवाम से क्या छुपाने की कोशिश की जा रही है? हुकूमत पाकिस्तान टीटीपी और अफ़गान तालिबान में फ़र्क क्यों क्रिएट कर रही है? पाकिस्तान की जानिब से ये तासुर देने की कोशिश क्यों की जा रही है कि अफगान तालिबान सिर्फ काबुल तक महदूद हैं? अफगान तालिबान का कंट्रोल पूरे अफगानिस्तान पर अब खत्म हो चुका है। जंगबंदी माहिदे का मुस्तकबिल क्या होगा? इस माहिदे पर अमल दरामद कैसे होगा? इस माहिदे के लिए सबसे बड़ा चैलेंज वो है क्या? आज के इस वीलॉग में इन चंद बुनियादी नुकात पर हम बात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जब से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान दोहा में जंगबंदी माहिदे पर दस्तखत हुए हैं, उसके बाद से बहुत सारे संजीदा सवालात उठ रहे हैं। इन्हीं सवालात का जवाब हासिल करने के लिए हुकूमत पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ से जितने इंटरव्यूज कंडक्ट किए गए, उन तमाम तर इंटरव्यूज और ख्वाजा आसिफ के जवाबात ने मजीद शुकूक व शुबहात पैदा कर दिए, मजीद सवालात क्रिएट कर दिए। मिसाल के तौर पर ख्वाजा आसिफ साहब से सवाल किया गया कि जो माहिदा पाकिस्तान ने जिस पर दस्तखत किए हैं, उस माहिदे में क्या लिखा है, उस माहिदे की अहम तरीन शराइत क्या हैं? इस पर ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि वो माहिदे को पब्लिक नहीं कर सकते, वो माहिदे से मुताल्लिक मालूमात डिस्क्लोज नहीं कर सकते। और अब यहाँ पे सवाल पैदा होता है कि क्यों नहीं कर सकते? ये पाकिस्तानी अवाम का हक है, उन्हें पता लगना चाहिए कि पाकिस्तान की हुकूमत अफगानिस्तान के साथ क्या कमिटमेंट कर रही है, क्योंकि अगर ये कमिटमेंट पूरी नहीं होती तो दो मुल्कों के दरमियान जंग हो सकती है। पाकिस्तान कुर्बानियां दे रहा है, पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान की अवाम फ्रंट लाइन के ऊपर जंग लड़ रही है, तो ये पाकिस्तानी कौम का हक है कि पाकिस्तानी कौम को सच पता लगे। एक बात। दूसरी बात, ख्वाजा आसिफ साहब ने एक और ये कही कि 3 अवामिल के ऊपर इस एग्रीमेंट में बात हुई: अफगान मुहाजिरीन की वापसी, टीटीपी की सरपरस्ती, और जो तीसरा अहम तरीन नुक्ता है वो बुनियादी तौर पर दहशत गर्दी का और सीज फायर का एलिमेंट है कि दहशत गर्दी कब तक बरकरार रहेगी। अब इसका एक सिंपल सा जवाब है जो कि बड़े अच्छे तरीके से ख्वाजा साहब दे रहे हैं, वजीर दिफा पाकिस्तान के। वो ये कह रहे हैं कि जनाब, जंगबंदी तब तक रहेगी जब तक कि तालिबान पाकिस्तान के ऊपर हमले को रोक कर रखेंगे या टीटीपी की कार्रवाई को महदूद करेंगे। मगर एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल ख्वाजा साहब से किया गया कि यार, अगर मुज़ाकरात ही करने थे तो फिर जंग करने की और इतने इतने बड़े नारे मारने की क्या जरूरत थी? एट द एंड ऑफ द डे आपने वही रास्ता इख्तियार किया जो डियाला जेल में बैठा हुआ इमरान खान आपको प्रपोज कर रहा था कि आप तालिबान से बातचीत करें, आप मामलात को जंग की तरफ ना लेकर जाएं। तो एट द एंड ऑफ द डे आप टेबल टॉक कर रहे हैं, आप पीस एग्रीमेंट्स की तरफ बढ़ रहे हैं, तो ये काम आप पहले कर लेते। और उस वक्त तो आप इमरान खान को तालिबान खान और दहशत गर्दों का हामी, और आज आप क्या कर रहे हैं? आप भी तो वही रास्ता इख्तियार कर रहे हैं। मगर इसके ऊपर जो जवाब दिया वो बड़ा इंटरेस्टिंग। जवाब ये दिया है कि जनाब, हमने टीटीपी से बात नहीं की जो असल कल्प्रिट है, हमने बात की अफगान तालिबान से। अब यहां जरा समझिए, पाकिस्तान के अंदर एक चूरन बेचा गया है पिछले 30-40 साल से कि एक गुड तालिबान है और एक बैड तालिबान है। एक अफगान तालिबान है जो बहुत अच्छे हैं, जो गुड तालिबान है, और दूसरी तरफ कौन है? टीटीपी है। ये पाकिस्तानी तालिबान है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान है। तो ये बुरे हैं और वो अच्छे हैं, और हमने अच्छे और बुरे के दो लेबल बनाकर पब्लिक के अंदर लोगों को कंफ्यूज करने की कोशिश की है। और उसके बाद हमने देखा है कि ये जो अच्छे तालिबान हैं, ये बुरे तालिबान को रोकते नहीं, ये अच्छे तालिबान बुरे तालिबान के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करते। ये जो अच्छे तालिबान हैं, ये अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने के लिए प्रोवाइड करते हैं, सरपरस्ती करते हैं, मगर ये अच्छे तालिबान, और इनसे बात हो सकती है। जो सरपरस्त हैं, जो सबसे बड़े मुजरिम हैं, जो जिनकी नाक के नीचे ये सब कुछ हो रहा है, उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो रही, और उनको कहा जा रहा है कि ये बड़े अच्छे लोग हैं, ये बड़े जबरदस्त लोग हैं।
تو یہ جب تک کنفیوژن پاکستان کے اندر ختم نہیں ہوگی کہ کون اچھا ہے اور کون برا ہے، اگر اچھا ہے تو اس کا معیار کیا ہے، اور اگر کوئی برا ہے تو اس کا معیار کیا ہے، ٹریڈز کیا سیٹ کیے گئے ہیں، پرنسپلز کیا سیٹ کیے گئے ہیں، تو ہمیں ان پرنسپلز کو آئیڈینٹیفائی کرنا پڑے گا۔ یعنی یہ بھی عجیب بات ہے کہ افغان طالبان، ایک وقت آتا ہے کہ ہم افغان طالبان کو قصوروار سمجھتے ہیں کہ یار یہ جو کچھ ہو رہا ہے افغان طالبان کی وجہ سے ہو رہا ہے، وہ کروا رہے ہیں، وہ ملوث ہیں، وہ پارٹنر ان کرائم، اور دوسری طرف ہم ایسے انٹرویو دیتے ہیں تو ہم انہیں کلین چٹیں بھی دیتے ہیں کہ نہیں نہیں یہ علیحدہ ہیں، یہ بہت اچھے ہیں، ان کا کوئی لینا دینا نہیں، یہ جو دوسری ٹی ٹی پی وغیرہ ہے ہمیں پرابلم ان سے۔ تو یہ بیسیکلی ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں، اگر آپ ان کو دو مختلف سکے بنا کر پیش کریں گے تو اس سے آپ پاکستان کا نقصان کریں گے۔ ایک تیسرا بڑا امپورٹنٹ سوال ابھر کر سامنے آیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ وزیر دفاع صاحب نے یہ فرمایا ایک سوال کے جواب میں کہ جو کابل کی حکومت ہے وہاں باقی افغانستان سے مختلف آوازیں آپ کو سنائی دے رہی ہیں، کابل کی آواز مختلف ہے۔ یعنی کہا جا رہا ہے کہ جو حکومت ہے، جو حکومت کا چہرہ ہے، جو انٹرنیشنلی کسی بھی شکل صورت میں ریکگنائز گورنمنٹ ہے، اس کے فیصلے مختلف ہیں، اور باقی جو افغانستان چل رہا ہے علاقائی طور پر، ہر صوبہ انڈیپینڈنٹلی آپریٹ کر رہا ہے، ہر علاقہ انڈیپینڈنٹلی آپریٹ کر رہا ہے، یہ ایک جگہ سے آپریٹ نہیں کر رہے، یہ ایک جگہ سے ایک اسٹریٹجی کے تحت چیزوں کو لے کر نہیں چل رہے۔ تو یہ بھی اگین آپ مظلوم بنا کر پینٹ کرنے کی کوشش کریں آپ یہ، اور کل کو یہ چیزیں آپ کے گلے پڑیں گی جب کل طالبان یہ کہیں گے کہ جناب ہماری تو کیپیسٹی نہیں ہے کہ ہم ٹی ٹی پی کو روک سکیں، ہمارے پاس تو صلاحیت ہی نہیں ہے کہ ہم ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کر سکیں، اور ٹی ٹی پی جن علاقوں میں آپریٹ کر رہی ہے وہاں پر ہماری ریٹ ہی نہیں ہے، تو آپ پھر کیا کہیں گے؟ پھر آپ کیا افغان طالبان کو مظلوم تسلیم کر لیں گے؟ آپ یہ کہہ دیں گے کہ جناب ٹی ٹی پی جو کہہ رہی ہے وہ بالکل مختلف ہے ایز کمپیئرڈ افغان طالبان؟ تو اسٹل یہ جو بہت سارے سوالات اور شکوک و شبہات جو کہ پیش کیے جا رہے ہیں، پینٹ کیے جا رہے ہیں، ان کے اوپر ہمیں ری تھنک کرنا چاہیے۔ کب تک ہم لوگوں سے سچ چھپاتے رہیں گے؟ کب تک ہم ہر انفارمیشن کو حساس قرار دے کر، قومی سلامتی کا معاملہ قرار دے کر جو قوم ہے اس کو گمراہ کرتے رہیں گے، اس کو بے وقوف بناتے رہیں گے؟ اب یہاں پر پاکستان کے پاس، اگر پاکستان جنگ نہیں لڑتا، پاکستان کوئی جوابی کارروائی نہیں کر سکتا، پاکستان کے پاس ایسا کیا ٹول ہے کہ وہ افغانستان کو جواب دے سکتا ہے؟ تو وہ ایک ہی ٹول، سب سے بڑا ٹول، وہ ہے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ، جو پاکستان سے افغانستان کو سپلائی جا رہی ہے۔ اگر آپ اس سپلائی چین کو روک لیں تو سمجھ لیں کہ آپ نے افغانستان کا سانس روک لیا، اس کی آکسیجن روک لی، اور یہ کام آپ کر سکتے ہیں۔ اور یہ اگر آپ روک لیں تو پاکستان میں جو قیمتیں ہیں وہ بہت کم ہو جائیں گی، آدھی سے زیادہ کم ہو جائیں گی پاکستان، کیوں؟ کیونکہ پاکستان جو آٹے کا کرائسس آتا ہے، چینی کا کرائسس آتا ہے، جتنے بحران آتے ہیں، سکینڈلز آتے ہیں، کہیں نہ کہیں افغانستان انٹر لنکڈ ہوتا ہے اس پوری بلیک اکانومی کے لیے، تو یہ آپ روک سکتے ہیں۔ اور پھر ایک جو پاکستان نے گین کیا ہے اس پوری اپرچونٹی کے اندر، وہ ایک چیز ہے کہ آپ نے سفارت کاری کو موقع دیا، آپ نے دنیا کے امن کو ایک موقع دیا ہے، اور طالبان کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھانا ہے یا اس اپرچونٹی کو ضائع کرنا ہے۔ بٹ اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے لگتا ہی ہے کہ یہ خام خیالی ایک ٹیمپرری فیز ہے دونوں ملکوں کے درمیان، کہ شاید کوئی پیسفل ٹاکس ہو، کیونکہ آپ یہ دیکھیے کہ افغان طالبان، ایک طرف پاکستان کا ایک نیریٹو ہے کہ افغان طالبان اس وقت پراکسی بن گئے ہیں بھارت کی اور را کی، اور افغان طالبان ڈیفینڈ کس کو کر رہے ہیں؟ بھارت کو کر رہے ہیں، بھارت کا ماؤس پیس بنے ہوئے۔ تو کیا بھارت اس پیس ایگریمنٹ کو چلنے دے گا؟ سپوائلرز، جو تیسری قوت و طاقت ہے، ہو سکتا ہے افغان طالبان کچھ نہ کرنا چاہیں لیکن بھارت بہت کچھ کروانے کی صلاحیت رکھتا ہے، بھارت کے پاس ایک کیپیسٹی ہے کہ وہ چیزوں کو شفٹ کر سکتا ہے، چینج کر سکتا ہے، تو یہ خطرہ بھی اپنی جگہ پر موجود ہے۔ اور اب یہ بھی فیصلہ کرنا ہے کہ افغان طالبان بھارت کے ساتھ ہیں یا پاکستان کے ساتھ ہیں، اور کیا ہم دو بارڈرز کے اوپر دشمن افورڈ کر سکتے ہیں؟ یہ بھی ہمیں اپنے آپ سے ایک سوال ضرور کرنا ہے۔ بٹ اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے
یہ ڈپلومیٹک وار کا امتحان ہے کہ وار آف ویپنس، وار آف ڈپلومیسی، ان دونوں میں سے کون جیتتا ہے. تو اس کا فیصلہ آنے والے دنوں میں ہوگا، بٹ اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے کہ اگر آپ کوئی ایگریمنٹ کرتے ہیں اور اس ایگریمنٹ کا تعلق براہ راست عوام کے ساتھ ہے، عوام کی جان کے ساتھ ہے، تو اس میں آپ کو شفافیت کا ایلیمنٹ پیدا کرنے کے لیے ان تمام پوائنٹس کو پبلکلی اناؤنس کرنا چاہیے، لوگوں کا حق ہے. تو اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا. میرے یوٹیوب چینل اے آر خان آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.